अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। ये स्टीयरिंग के अंदर से मैं नज़र इसलिए आपको आ रहा हूँ क्योंकि मेरे पास आज थोड़ा टाइम कम था। मैंने कहा मैं यहीं पर आपसे मैं बातें कर लूँ और ये ना हो कि हमारी जो बातें हैं वो रह जाएं। नाज़रीन, इस वक्त यूथिये जो हैं वो पागल हुए हुए हैं। मैं यूथियों से मेरी मुराद ये है कि इमरान खान साहब ने जो ब्रिगेड तैयार की है पिछले कम अज़ कम 2011 अक्टूबर के अंदर, जिस किस्म की उन्होंने जो ये हरकतें शुरू की थी, जिनको आप उनकी अवामी मकबूलियत के जलसे कहते हैं, वो तब से जिन्होंने यूथियों की फोर्स बनाई है जो अपने उनके हामी हैं, जिनके बारे में और ये मकबूल जान का कहना ये है कि अगर इमरान खान साहब ख़त्म नबूवत का दावत भी कर दें तो ये उन पर भी मान लेंगे। ये जो यूथी हैं वो बेचारे शौक में हैं, परेशान हैं, उनको समझ नहीं आ रही कि क्या हो रहा है। और पहली बार उन्होंने जमहूरियत के दर्स पढ़ने शुरू कर दिए हैं और उनको लग रहा है कि जनाब जमहूरियत के ऊपर जो असल डाका है वो अब पड़ा है। अब पहले वो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्डली चल रहे थे कि जो करवा रहा है अमेरिका करवा रहा है। अब उस अमेरिका के करवाने के अंदर जनरल बाजवा साहब भी शामिल हो चुके हैं और उनको अब ये भी नहीं समझ आ रही कि ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जिसको वो हमेशा से पूजते आए थे, ये ख़ास क्लास है जो इससे पहले मुशर्रफ को पूजती आई थी। उससे पहले फ़ौज को तो ये हर वक्त सलाम ठोकते हैं। और अब ये जो है खान साहब के फ़ैन हुए थे पिछले 10 साल में, वो जो एक्टिवली पहले इनके 10 साल होश के थे उसके अंदर। उसके अंदर भाई साहब इनको समझ नहीं आ रही अब कि अब हम फ़ौज को कुछ कहें या खान साहब को कहें। तो मोहब्बत हुबे खान और जो गैरत व हमीयत और फ़ौज के मामलात हैं उनके दरमियान में बेचारे इस वक्त कन्फ्यूज़ कुकड़ की तरह इधर उधर करते सोशल मीडिया पे आपको नज़र आते हैं। सोशल मीडिया के ऊपर जो ये कन्फ्यूज़ से अवाम जो आपको नज़र आ रही है, इनको समझाने क्या मुझे खुद समझ नहीं आती कि इनको क्या समझाया जाए। मुझे इस वक्त इनसे हमदर्दी भी है। मुझे ये भी पता है कि वो इस वक्त क्या माइंडसेट टो कर रहे हैं और वो इस माइंडसेट के साथ अगले दिनों के अंदर क्या खौफनाक हरकतें करेंगे। और फिर दोबारा से जब खान साहब इनको बेवकूफ़ बनाएंगे और उनके अंदर वो 3 किस्मी चूरन अपना जो है वो बेचेंगे, तो ये यूथियों की हालत उस वक्त क्या होगी। बात यह है कि हम सबको बड़ा क्लियर हो जाना चाहिए कि जो अभी तक हुआ, जो खान साहब ने अभी तक किया, ये जो पिछली 10 दिन की एपिसोड उन्होंने चलाई, दैट वाज अ ब्लेटेंट वायलेशन एंड सबवर्जन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। आइन को उन्होंने आइन की धज्जियाँ बिखेर दी और उसकी जो धज्जियाँ उन्होंने बिखेरी उसको साथ जवाब भी पेश करते रहे। वो मुसलसल इस पर बात करते रहे कि जनाब ये मैं तो साजिश जो है ना उसका कला कमा कर रहा हूँ। तो उन्होंने ये साजिश भी इस किस्म की थी कि जी उसको जी वो ख़त्म कर रहे थे। तो उन्होंने आइन की धज्जियाँ बिखेरी हैं। अब मज़े की बात आप ये देखिए कि यूथिये जो कि इस वक्त उनको लग रहा है कि आइन ब्रीच हो गया है, उनको ये नहीं लग रहा कि उनके जो अपने लीडर साहब हैं उन्होंने कितनी आइन की शिकनी की है और आइन की धज्जियाँ बिखेर दी हैं और उसकी ब्रीच की है, वो किसी खाते में उनके नहीं है। मेरे ख्याल में कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। ये वीडियो ख़ास यूथियों के लिए। देखिए, आप यूथी भी पाकिस्तानी हैं, आप एक शख्स के बहुत असर में हैं, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन आपके उस लीडर ने इस मुल्क के आइन की धज्जियाँ बिखेरी हैं और वो इतनी ब्लेटेंट थी कि अदालत से लेके हर बंदा जिसने थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशन जिसको अंग्रेज़ी आती है वो ही अगर पढ़ ले तो उसको समझ आ जाएगी कि भाई साहब ये जो है ना वो सीधी तरीके से एक ब्रीच की गई है। आपके लीडर ने आइन तोड़ा है, उसके जाने में आइन की किसी शेख की खिलाफ वर्जी नहीं हुई। पहली बात तो इसको क्लियर कर लें। आगे चलें, फ़ौज की बात कर लेते हैं। बात ये है कि जी ये कहते थे कि जी नवाज शरीफ जब ये गए, मैं बहुत सारे वो सहाफ़ी जो यूथियापे का मुकम्मल मुलम्मा ऊपर उनके चढ़ा हुआ है और अपने आप को कहते हैं वो सहाफ़ी हैं, सहाफ़ियाना लिबादा ओढ़ लेते हैं उस मुलम्मे के ऊपर और चला रहे हैं रोज़ी रोटी। फेसबुक पे आपको अपनी टाइमलाइन में बहुत मिल जाते हैं।
وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ جی یہ جی فوج لائی تھی، فوج لے گئی ہے، سول سپریمیسی نہیں آئے گی کبھی بھی، اور سول جو ہے وہ بالادستی کیسے ادھر یہاں پہ قائم ہوگی. بات یہ ہے کہ میں لوگوں کو پرسنلی جانتا ہوں، ان میں سے کئیوں کو جو میرے ساتھ کام کرتے تھے، ان کو فیلڈ میں ملتے تھے. خدا کی پناہ جس وقت نواز شریف کو یہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے تحت نکالا جا رہا تھا تو یہ ناچ رہے تھے. اس سے پہلے یوسف رضا گیلانی کے اوپر ان کی لٹیاں دیکھنے والی تھی. سو جب ڈائریکٹلی جوڈیشل انٹروینشن کے اوپر حکومتیں گئی ہیں اس وقت یہ ناچ رہے ہوتے تھے اور اس کو یہ فتح قرار دیتے تھے آئین اور قانون کی. آج ان کو سول سپریمیسی یاد آ گئی ہے. بڑی سیدھی سی عرض ہے جی، باجوہ صاحب لے کر اس وقت یہ ناچ رہے ہوتے تھے اور اس کو یہ فتح قرار دیتے تھے آئین اور قانون کی. آج ان کو سول سپریمیسی یاد آ گئی ہے. بڑی سیدھی سی عرض ہے جی، باجوہ صاحب لے کر آئے تھے خان صاحب کو، باجوہ صاحب نے نکالا. نواز شریف کو اگر ظاہری بات ہے جو حکومت آ رہی ہوتی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملہ طے کر کے آتی ہے. نواز شریف کے وقت جو اسٹیبلشمنٹ کے چہرے تھے اور جو اس وقت کی جو ایجنسیاں تھیں، یہ میں آپ کو بڑا کلیئر کر دوں کہ اس وقت کی جو ایجنسیاں، پاشا صاحب تھے، اس کے بعد جو مونچھوں والے ہمارے جنرل تھے، ایک تو پاشا صاحب تھے اور اس کے بعد جو ظہیر الاسلام صاحب، یہ تو نواز شریف کے خلاف تھے. اور رحیل شریف تھے جن کے ساتھ معاملات نواز شریف کے چل رہے تھے. اور نون لیگ تو آج بھی یہ کہتی ہے کہ جناب ہم سے ایکسٹینشن مانگی جا رہی تھی اور ہم ایکسٹینشن نہیں دے رہے تھے ان کو. سو ایکسٹینشن کا رولا تھا جی، نمبر ایک پہلی بات. تو دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت تو ISI خلاف تھی اور عمران خان صاحب، یہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی بلبوتے کے اوپر جو فوج کے ساتھ ان کی لیڈر جو ان کے چیف تھے ان کے ساتھ ان کے تعلقات کے اوپر وہ بچتے رہے. اور جہاں پر وہ بھی ختم ہو گئے یہی باجوہ صاحب ہی تھے جب ڈان لیگس ہوئی اور ڈان لیگس کے بعد چھٹی ہو گئی، چھٹی کی طرف معاملات چل پڑے تو وہ یہی باجوہ صاحب تھے جنہوں نے ہٹایا. تو یہ کہنا کہ جی نواز شریف کو فوج لے کر آئی تھی اور انہوں نے ہٹایا تھا، نہیں بھائی. نواز شریف جب آئے تھے ہی ہیڈ دا میجورٹی اور انہوں نے اس میجورٹی کو اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد کے ساتھ اسٹرینتھن کیا، آ گئے. اور اس کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ چینج ہوئی، پیچھے سے اسٹیبلشمنٹ کا جو ایک ڈیپ اسٹیٹ جس کو ہم ISI کہتے ہیں، وہ جو اپنے پروجیکٹ چلا کر بیٹھی ہوئی تھی، وہ وجہ بنی نواز شریف کے آؤٹ ہونے کی. وہ باہر چلے گئے. بہرحال عمران خان صاحب کو جو سیٹ اپ لے کر آیا اسٹیبلشمنٹ کا، اسی سیٹ اپ نے گھر کیا ہے. اس بات کو سمجھیں. عمران خان واز اے پیور پپٹ اور انہوں نے اس کے لیے اتنے ووٹ لینے کی کوشش کی، اس کے باوجود ایک سمپل میجورٹی کی حکومت نہ بنا سکے، نہ پنجاب میں نہ اوپر. اس سب کے اندر، اس ساری صورتحال میں نہ اوپر بنا سکے نہ پنجاب میں بنا سکے. تو مجھے یہ بتا دیں کہ جناب جو آپ کی ایجنسیاں ہیں وہ عمران خان کے آپ پپٹ کہہ رہے ہیں پچھلوں کو، عمران خان صاحب ہے اصل میں پپٹ، کہ وہ ایجنسیوں کا سیٹ اپ، وہ آرمی چیف کا سیٹ اپ جو اس وقت موجودہ آرمی چیف ہے وہی لے کر آیا تھا ان کو اور وہی ان کو اب لے کر جا رہا ہے. سو اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی، نہ ہی اس کو آپ کمپیئر کر سکتے ہیں نواز شریف کے ساتھ یا ایون یوسف رضا گیلانی اور زرداری گورنمنٹ کے ساتھ. وہ بالکل ڈفرینٹ حالات کے اندر حکومتیں بنی تھیں اور ڈفرینٹ اسٹیبلشمنٹ کو اپنی پڑ گئی. اور ایک لمحہ یہاں پر جب ان کا دل اس سے بھرتا جا رہا تھا تو اسی زمانے کے اندر دل بھرتے ہوئے محبوب نے گستاخی بھی کر دی. تو جب دل بھرتے ہوئے محبوب نے گستاخی بھی کر دی حضور، اس کے بعد ان کا جانا بنتا تھا نا جی. وہ چلے گئے اور پھر جس طرح سے باندھ کے بھیجے گئے، آپ خود آپ نے جو دیکھا ہے. تو یہ جو میرے یوتھیوں کو اس وقت اچانک سے یاد آ گیا نا، سول سپریمیسی، کانسٹیٹیوشن، یہ وہ، سب سے پہلے اس کو یہاں سے شروع کرنا چاہیے کہ انہوں نے جو پچھلی حکومت دی جس کے نتیجے میں خان صاحب جو ہے حکومت میں آئے، اس کے جانے کو وہ کنڈیم کریں، اس پر معافی مانگیں اور اس پر کہیں کہ وہ ایک سویلین سیٹ اپ کے خلاف ایک اسٹیبلشڈ کو تھا اور اس کو کے بعد آگے آئیں اور یہ بات کریں کہ جس پروجیکٹ کو اسٹیبلشمنٹ نے اسمبل کیا تھا وہ پروجیکٹ ڈی اسمبل ہوا ہے. اور یہ بات کریں، ضرور کریں کہ جناب یہی لے کر آتے ہیں اور یہی لے کر جاتے ہیں، لیکن تصویر پوری دکھائیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ آدھی ادھوری تصویر دکھائیں اور اس کے اوپر اب آپ چاہیں کہ وہ لوگ جو اصل میں کانسٹیٹیوشنلسٹ ہیں، جو لوگ اصل میں سویلین سپریمیسی
جمہوریت کی بات کرتے ہیں وہ سینہ کوبنا شروع کر دیں اور سینہ کوبی شروع کر دیں اور سینہ ٹھوکنا شروع کر دیں عمران خان صاحب کے لیے. یہ نہیں ہوگا. ایک بدترین فسطائی آمر جس نے حکومت بدترین انداز میں کی, لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھلواڑ کیا, ان کی ایک وقت کی روٹی مشکل کر دی. میں 2 کی نہیں کہہ رہا, میں 1 کی کہہ رہا ہوں. وہ مشکل کر دی. جن کی اچھی بھلی تنخواہیں تھیں وہ بھی سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ بھائی 2 کام شروع کر دیتے ہیں. ایک وہ شخص وہ اینڈ پر جیسے کہتے ہیں کہ پیٹریوٹزم از دا لاسٹ ریفیوج آف اے اسکاؤنڈرل, تو وہ جناب پیٹریوٹزم کے پیچھے چھپنے کی کوشش کر رہا تھا, وہ بھی نہیں ہو سکا اس سے, اور وہ آخرکار رخصت ہوا. اس شخص کو ویٹ مت کریں جمہوریت کی اس پوری جو اسٹرگل ہے اس کے ساتھ. ہاں, اب اگر اس شخص کو کچھ سمجھ آئے, کوئی اس کو عقل آئے اور وہ کوئی آگے بڑھنے کا جمہوری انداز میں کوئی طریقہ اپنانے کی کوشش کرے تو ٹھیک ہے, ورنہ نہ اس نے طاقت اقتدار میں واپس آنا ہے بھیا یہ حرکتیں کر کے, اور نہ ہی وہ جو ہے وہ کوئی ایٹ لیسٹ اقتدار میں شاید وہ واپس آ بھی جائے, لیکن وہ جمہوری آئیکن نہیں کھلا سکتا اس وقت. بس اتنی سی میں نے کہا رستے کے اندر ہی میں آپ سے گفتگو کر لوں. یہ میرا ایک عجیب سا فریم آپ کو نظر آ رہا ہوگا گاڑی چلاتے چلاتے, تو بس یہی باتیں تھیں اور یہی عمران خان صاحب کی داستان تھی اور یوتھیوں کی آج جو صورتحال تھی میں نے کہا وہ میں آپ سے شیئر کروں.